دوستوں، میں جمیل خان، پی ایس 113 سے۔ کرونا وائرس کی وجہ سے پاکستانی تعلیمی نظام دھرم برم کا شکار ہے اور چھٹیاں دے دی گئی ہیں۔ دنیا کی ترقی یافتہ ممالک، چائنا، ہانگ کانگ یا دیگر یورپ ممالک میں یوٹیوب پر ایسے چینلز متعارف کروائے گئے جس سے بچے، اور اسکول کی جانب سے ایسے چینل متعارف کروائے گئے جس سے بچوں کی تعلیم متاثر نہیں ہو رہی ہے، وہ جا کے ایجوکیٹ ہو رہے ہیں۔ تو وزیر اعظم عمران خان سے درخواست کرتے ہیں کہ فل فور ایمرجنسی بنیادوں پر تعلیمی چینل کا انعقاد کریں۔ ٹی وی ہر گھر میں موجود ہے، ہر غریب سے غریب بندے کے گھر پہ ٹی وی موجود ہے، اور وہاں پر 24 گھنٹے تعلیم کے لیے ایک چینل متعارف کروایا جس میں 24 گھنٹے تعلیم دی جائے تاکہ بچوں کی تعلیم متاثر نہ ہو سکے۔ اور پاکستان میں اس طرح کی کوئی سہولت نہیں ہے جو گورنمنٹ اسکول میں جو بچے پڑھتے ہیں یا غریب طبقہ ہے، وہ ان کے پاس مہنگے موبائل نہیں ہے اور وہ نیٹ پیکیجز افورڈ نہیں کر سکتے۔ تو عمران خان سے درخواست کرتے ہیں کہ فل فور ایمرجنسی بنیادوں پر تعلیمی چینل کا انعقاد کریں، اور میرے بات سے متفق ہیں تو ویڈیو بھی شیئر کریں۔ بہت بہت شکریہ۔